نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام حاضرين مجلس، دوست، بزرگ، چھوٹے بھائی، ڈاکٹر منیر صاحب، ماسٹر محمد شفیع صاحب، چودھری شبیر احمد صدوال صاحب، چودھری شبیر احمد کوٹرا صاحب، ساڈے سپاہی اسمبلی دے امیدوار چودھری علی وڑائی صاحب، فخر کشمیر چودھری حق نواز صاحب، چودھری محسن دندڑ صاحب، چودھری خالد مشیر صاحب، جتنے بھی سہیل ارشد صاحب دوست احباب ساڈے اسٹیج کی زینت نے، اور جتنے بھی ماجرین مجلس سہلیان صدوال ساڈے بجور شیر صدوال دے سب دی خدمت دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں اودی بھرپور تائید کراں گا. اودی وجہ ہے کہ ساڈے علاقے دے اُتے بہت غیر مناسب اور غیر ذمہ دارانہ نو کینڈیڈیٹ بنا کے وارد کیتا گیا. صدوال والے بہت اچھے اور بہترین رزلٹ دین والے بندے نے پاکستان مسلم نون دے بارے. میں ایک بہت انتہائی ضروری گل تہاڈے گوش گزار کرنا چاہنا. جہے کینڈیڈیٹ گجرات تو لیا کے اس پورٹلے کی درجے اتنے نوارد کیتے جا رہے نے، مسلط کیتے جا رہے ہیں. ایماندار کی گل، انہوں کا کوئی مقصد بھی نہیں ہے اس علاقے کی کوئی تعمیر و ترقی کا یا کوئی اور بڑا وا ایک ویژن سوچ کے تھے. صرف اور صرف ایک ہی انہوں کا مقصد ہے کہ اس علاقے کے امن کو تباہ کیا جائے اور اس علاقے کے اتنے حکمرانی کی جائے. تھی یہ علاقہ غیر سمجھ کے آ گئے ہو یا فاٹا سمجھ کے آ گئے ہو یا اتنے اس بندے اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ اپنا کینڈیڈیٹ اپنا امیدوار مقامی چڑھ کے نت اس سے فلا فلا اس کے بندے لیا کے انہیں چننا. ان شاء اللہ تعالیٰ یہاں کے منصوبے، یہاں کی یہ سوچ اور یہاں کے امن تباہ کرنے والی کوششوں کا ایکو جواب ہے. 8 فروری والے دہاڑے ابھی کوٹلا برادران شیر کے نشان سے مور لا کے یہاں دیا سیاسی لاشوں واپس دریا چناب جو گرد کرتے. سدوال کوٹلا دراوڑپور روڈ ایک بہترین نمونہ پیش کیا ہے. میں تو شبیر احمد کوٹلا صاحب کو خراج تحصیل پیش کراں گا. ایمانداری کی گل ہے، اس روڈ کو شروع کرنے انتہائی مشکلات اور انتہائی رکاوٹ آئی، لیکن اس مرد مجاہد نے لور دے چکر لا لا کے الحمدللہ رب العالمین اج ساری روڈ 75% مکمل ہے، صرف 25% رہ گئی. انشاءاللہ تعالی میں کوشش پہ کرنا کل زکاب رائے صاحب آئے آبا صاحب سے ایک میٹنگ ہوئی ہے سدوئے، میں پوری کوشش پہ کرنا کہ سونسرے والی کلین نو مکمل کر کے اے جڑی سدوال دے وچ کارپٹ رہی ہے انشاءاللہ تعالی من پوری امید ہے اسی نو مکمل کراں گا انشاءاللہ. اے 8 فروری تک لوگ بڑے سیاسی وعدے اور نعرے کرتے ہیں، وہ بڑی جگہ پہ کہتے ہیں یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. انہوں نے ہاتھ پاس ہی کوئی شہری انہیں کرنا کی وہ ترلے تے منگا کر کے اور بوٹا چم چم کے تو واپس پاکستان آئے رہے، دبئی ڈیرا لائے رہے، معافیا منگتے رہے نے اندر وڑ کے. بہت ساریا سٹوریاں اور بڑی خوفیہ گلیں نے جڑیاں مجبے چ نہیں کی جا سکتی. یہاں کا بالکل ووٹ بینک اتنے کوئی نہیں، کوئی بندہ یہاں نے ووٹ دے کے راضی نہیں. یہ صرف اور صرف ترلا اور محنت کر کے کسی جگہ دے آ کے الیکشن کی اجازت یہاں نے ملی ہے. گھر یہاں کی صورت حال تھی ویک لو، بڑا ایک بدگمانی پیدا ہوئی اتنے گجرات شہر کے، کوئی پتا نہیں بھائی کنو ووٹ دینا ہے، خوبیاں دینا ہے، بتیجیا دینا ہے، مامیا دینا ہے، بھانجے دینا ہے. اتنے سارے والے حلقے سے بھی یہاں کی ہے ہی جتنے جانے نے جہاں اگے سپاہی سمجھ کا کینڈیڈیٹ ملتے آتے ہیں تیرا ہی پہ منگنے ہیں، دوسرا مل جائے تو آخر تیرا ہی پہ منگنے. کوئی 4 تھاواں تے انہوں نے وعدہ کی ہے تلے والے ووٹ کا. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ انہوں نے پینل بنا واسطے ٹکٹ بجھ چ پا کے کیوں لوگوں کے گھر جانا پیا ہے. باقاعدہ ایک نظام ہوتا ہے، سسٹم ہوتا ہے، انٹرویوز ہوتے ہیں. علی وڑائی صاحب تمہارے سامنے بیٹھے ہیں، جو شبیر صاحب میں ابھی اتنے لاہور گئے جا کے اسے انٹرویو دیتے ہیں، جو ساری پارٹی نے بہتر فیصلہ کیا اِسی عام ہی کیا. اتنے فلانا بندہ لیا ہو یا ایسا مطلب وہ کک بیکس دے لے وہ ٹکٹ دے دے گے، فلانے کا فلانے لڑ پوے انہوں میرا مطلب اس پاسے لے آ دے. بالکل کوئی منشور نہیں انہوں کا، کوئی ویژن نہیں. ایک ہی خواہش انہوں نے کہ کوٹلا دے ایم ایل اے بنی، وہ واسطے انہوں نے جو کچھ کرنا پہ پہنتا ہے اللہ پاک معاف کرے. وہ حرکتیں اور چیزاں اور سوچاں تو کوئی سیاسی لوگ نہیں کرتے،
ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੌਧਰੀ ਬਰਾਦਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰਦੀਆਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹ ਹਲਕਾ ਉਹਰੇ ਆਵਾਮ ਉਹਰੇ ਖਾਨਦਾਨੀ ਲੋਕ ਨੇ ਇਹ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੇ ਮੁਕਾਮੀ ਐਮ ਪੀ ਔਰ ਐਮ ਐਲ ਏ ਨੂੰ ਚੁਣਨਗੇ ਅਸੀਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜੋ ਸ਼ਬੀਰ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ